اس کائنات میں جتنی خرابیاں ہیں ان خرابیوں میں سب سے بڑا سبب معرفت باری تعالیٰ کا ہے. مطلب ہم اللہ رب العزت کو اور اللہ رب العزت کی شان و جلالت کو، اس کی عظمت و قدرت کو، اس کے اختیار کو کما حقہ جانتے نہیں. اگر جان جائیں تو ہم اللہ رب العزت کے فرما بردار اور ہمیشہ اس سے ڈرنے والے بن کر رہے. جانتے نہیں ہیں تو ہم غیروں کے دربار پر بھی جاتے ہیں، درگاہوں پر، آستانوں پر جو بھیڑ نظر آ رہی ہے اس کا سبب کیا ہے؟ اللہ رب العزت کو اچھی طرح سے ان بیچاروں نے جانا نہیں. یہ جو کچھ مانگنے کے لیے یہاں جا رہے ہیں ان کو اتنی تمیز نہیں ہے کہ کس کے پاس جا رہے ہیں اور کس کو چھوڑ کر جا رہے ہیں. جو اصلی داتا ہے، دینے والا ہے، پالنہار ہے، جس کے پاس سب کچھ ہے، جس کے خزانے سارے کے سارے بھرے ہوئے ہیں، اس کو چھوڑ کر ایسے کے پاس جا رہے ہیں جس کے پاس اپنا کچھ بھی نہیں، حد تو یہ ہے کہ اس کی ذات بھی اپنی نہیں ہے، جس کے پاس جا رہے ہو وہ کہاں سے آیا، کون تھا؟ اللہ کا بندہ، اللہ کا غلام، اس کا چاکر، اس کی مخلوق، لاچار، اس سے مانگنے والا، اس کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا، اسی کے سامنے دامن پسارنے والا. آج تم جا کر اس سے مانگ رہے ہو جو خود محتاج ہوئے دوسرے کا، بھلا اس سے مدد کا مانگنا کیا؟ اس سے کیوں نہ مانگو جو یہ کہے بیدک الخیر، بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، جو یہ کہے بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، تبارک الذی بیدہ الملک، سارا ملک، ساری کائنات اس کی مٹھی میں ہے، کوئی اس کے قبضے سے باہر نہیں ہے. نبی، ولی، پیر، پیغمبر، شہید، مقرب، بارگاہ الہی، فرشتے، بڑے بڑے عبادت گزار جن، یہ سب بھی اس کے دربار کے بھکاری ہیں، محتاج اور منگتے. ان کے پاس جو کچھ بھی ہے وہیں سے ملا، اسی نے دیا ہے، تب ان کو یہ درجے، یہ مرتبے، یہ طاقتیں، یہ چیزیں ملی ہیں. اگر وہ نہ دے تو کسی کو کچھ نہ ملے. اور وہ چاہے تو چھین لے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا.